بس میرا کام نہیں کرنا، چائے پینے سے لس جائے گا، بہن کلن کا بڑھ گیا کام کا، ہم کام شام نہیں کرنا، ہستی میں کرنا ہے، چائے میں کوئی کام کرنا ہے، روٹی بریانی کھوپڑ منگائے گا، ایک کوٹ کا چار بنائے گا، بڑا کوٹ پڑے گا تو اتنا بڑا چائے یا دکا پہ پین چار کوٹ پان میں پورا کرے گا تو ابھی اس طرح گزارا کرے گا، اس کا دل خفا کرے گا، بڑا مزہ کرتا ہے یار، ٹنڈا ہے چائے، ٹنڈا ہے کوٹا ہے، یہ دیکھو ختم ہے، ہم ایسے ہی چھوڑ چھوڑ کرنا ہے، چائے نہیں ہے اس میں، سوکا ویڈیو بنانے ہیں.